السلام علیکم ورحمۃ اللہ، کیا حال ہے طلحہ بھائی؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ، اپنا سنا ٹھیک ہے سر؟ بتائیں ہمارے شہر کا کیسا لگا ہے آپ کو شہر؟ ہمارا ضلع ماحول ہے، ہمارا چھوٹا سا شہر، غریبوں سا شہر اور چھوٹا سا پیارا چوک، ہمارا آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ ماحول ہے، ماحول پیارا شہر، اچھا لگ رہا ہے یا نہیں لگ رہا ہے؟ پیارا ہے شہر، ماشاء اللہ، کوئی انجوائے کریں، کیا کھائیں گے آپ؟ بریانی کھائیں گے، ڈاکٹر کے پاس چلیں گے، انجوائے کرتے ہیں سارے گھنٹے۔ یہ دیکھیں، یہ سر فاطر صاحب کی گنڈھیریاں ہیں، ماشاء اللہ، یہ کھاتے ہیں ہم۔ ہاں ادھر پیسے دکھتے ہوئے سر، یار بھائی لوگ یہ بڑی اچھی گنڈھیریاں ہیں، یہ دیکھ لیں۔